نئی عدالت کے دفاع میں بلاول بھٹو زرداری کا ایکس پر پیغام، کہتے ہیں آئینی عدالت کا قیام کسی صورت اختیارات کی تقسیم یا عدلیہ کی آزادی سے متصادم نہیں ہے۔ پاکستان میں آئینی عدالت بنانے سے بنیادی انسانی حقوق پر سمجھوتا نہیں ہوگا۔ نئی عدالت کے دفاع میں بلاول بھٹو زرداری کا ایکس پر پیغام، انہوں نے کہا کہ آئینی عدالت کا قیام کسی صورت اختیارات کی تقسیم یا عدلیہ کی آزادی سے متصادم نہیں، پاکستان میں آئینی عدالت بنانے سے بنیادی انسانی حقوق پر سمجھوتا نہیں ہوگا۔ نئی عدالت کے دفاع میں بلاول بھٹو زرداری کا ایکس پر پیغام سامنے آیا ہے۔